شور کوٹ امیدوار برائے ایم پی اے میاں مدھو لال حسین جنجیانہ سیال کا جلسے سے خطاب، لائیو دیکھیے راز 24 نیوز پر۔ چنگ سیال سے بول بل کے بدوان کمال کرنا سد دیتے ہوئے سبق نظیرا کمال کرنا سد دیتے ہوئے سبق نظیرا کمال کرنا بالکل تھوڑی جی نظم والا بچہ سیال قوم کا ہی بیٹا ہے، میرے علم وچ نہیں ہے، یہ سیال قوم دے جذبات ہیں جڑے بولے نے اور جڑے انہوں نے تہنوں دسیا نے، جڑے چھوٹی عمر دے بچے کھلوتے نے انہوں نے صرف اتنا دسنا چاہنا بھی یہ حقائق تے مبنی ہے کہ نذیر سلطان نو میاں فیض محمد جنیانے ہی سیاست اس لے کے آتا ہے، یہ حقائق ہے۔ خون بے وفائی نہیں، پوری ایمانداری نال، پوری محنت نال اور پوری لگن نال جتنا اثر ہے اس کی خدمت کی، لیکن اتھے پرابلم یہ ہے کہ انہوں عمران خان سارا ای ٹی ایم مشین چاہیے، بابا اونج ملنگ بندے ہیں، ویسے زمیندار بہت بڑے ہیں، انہوں نے ہڈی کٹ دی، میری تو ہڈی نہیں کٹ دی، وہ ایک خاص ریزن یہ ہے جی تنوع دسی۔ میں سارے وسیب تو بچے بوڑھے بڑے میں معذرت نہیں، میں معافی منگنا چاہنا اگر میرے تو کسی کی دل آزاری ہوئی، معذرت نہیں معافی منگنا چاہنا، چونکہ گزارش یہ ہے کہ میرے کالج دور تو بعد خالق نے مینو اقتدار دیا تو میرے کو بے شمار غلطی ہوئی، یہ کوئی شک شبے والی گل نہیں ہے، میں اے ساری عوام کے سامنے میں اعتراف ہی کرتا یہ اقرار کرتا بھی اگر میرے اس وسیع کوئی ایندہ کوئی تھانے کچہری کا معاملہ گیا تو میں دیکھنا جا سا میں دونوں گھر کے پیر ضرور مر لیا، ساری پبلک سنتی بیٹھی ہے، بعض اوقات یہ لفظ آتا ہے بھی اتو دھوڑ سٹ کے جانا، یہ قتل نہیں، ڈاؤن ٹو ارتھ بندہ زمین تیرا آنے والا بندہ تھوڑے سارے دی جڑا بھی کوئی گیا کدی عزت چ کمی نہیں مو آن دیتی، یہ علیحدہ گل ہے کہ کسی جلدی پر ٹپ جا تھی ساڈا وسیب مان تران ہر چیز تھی ہو، یہ کوئی شک شبے والی گل نہیں ہے، ہر کینڈیڈیٹ چونکہ اس معاشرے سیاسی بھی ہوں ڈیر ہو گئے تے میراسی بھی ڈیر ہو گئے، ہر قوم کینڈیڈیٹ ہے جہاں بھی جس علاقے نال منسوب ہے جیوں جانے ہیں اتنے دو آدمی جن علاقے دے گئی ہے دو چار پرچیاں تو انہوں دے ون دیو، ادا مطلب یہ کہ اتنے لوگ انہوں کا علاقے کا کر کے حیا کر کم از کم خاکی لکھی اس یونین کونسل کا میرے کو غلطی ہوئی بھی ہے تو میں تھوڑے علاقے کا یا تھوڑا پوتر برا تو ہاں ہی صحیح نا، یہ تو کوئی شک شبے والی گل نہیں ہے، اور میرے باپ دادا نے اگر کوئی کنانے کو وسیب نال غلطی ہوئی تو ہاتھ تھوتا کھڑا کر کے دسے، میرا نہیں خیال کہ انہیں کسی نال زیادتی کی ہوئی، چونکہ میں اجے تک انہوں کا کھٹیا ہی کھانا پیا، میری نلائکی یا نااہلی تا اس کو بڑا کی ثبوت ہے کہ میرا پیو ہے میاں غلام قاسم وہ بھی میرے سے ناراض ہے، اٹس مین کہ میں نلائک آدمی، ہم انشاءاللہ تعالی اندہ جدو تک زندگی ہے نوبت کدی بھی نہیں آئے گی کہ وسیب کا بندہ کوئی میرے سے ناراض ہو، یہ سارے نال وعدہ کرتے ہیں، سارے دوستوں نال بچیاں نال بھائیاں نال ریکویسٹ ہے کیونکہ جس سب کا ایم این اے صاحب نے الحاق کیتا ہے میرے اتنے چار ووٹ ود نہ نکلے تو
اس بھی میری نلائکی ثابت ہو گئی. چونکہ ایک بھروسہ یا اعتماد ایم این اے دا ایم پی اے دا اسی طرح ہے کہ جو او دا گھر ہے. اور میں سارے نال ریکویسٹ کرنا میں میرے تو چار دس ود نکلے انہوں نے تد ہے کہ علاقے اس نے میرے معافی بھی دیتی اور میرے والدین دے جڑی خدمت ہے اس نے سرایا ہے. رہی گل جڑے لوگ نال منسلک نے اچھی طرح جانتے ہیں کہ الحمدللہ بڑے ہوئے بھی ہرے ہوئے تھانہ دا مطلب ہے کہ اتنے لوگ انہوں کا علاقے کا کر کے حیا کرتے. کم از کم خاکی لکھی اس یونین کونسل دا میرے کول کو غلطی ہوئی بھی ہے تو میں تھوڑے علاقے کا یا تھوڑا پتر برا تو ہاں ہی سی نا. یہ تو کوئی شک شبہ کی گل نہیں ہے. اور میرے باپ دادا نے اگر کوئی انہاندے کول وسیب نال غلطی ہوئی تو ہاتھ تھوتا کھڑا کر کے دسے. میرا نہیں خیال کہ انہیں کسی نال زیادتی کی ہوئی کیونکہ میں اجے تک انہاں دا کھٹیا ہی کھاندا پیا. میری نلائکی یا نااہلی تا اس کو بڑا کی ثبوت ہے کہ میرا پیو ہے میاں غلام قاسم وہ بھی میرے سے ناراض ہے. اٹس مین کہ میں نلائک آدمی. ہم ان شاء اللہ تعالیٰ جدو تک زندگی یہ نوبت کدی بھی نہیں آئے گی کہ وسیب کا بندہ کوئی میرے تے ناراض ہو. یہ سارے نال وعدہ کر دیا. سارے دوستوں نال بچیاں نال بھائیاں نال ریکویسٹ ہے کیونکہ جس ایم این اے صاحب کا ایم این اے صاحب نال الحاق کیتا ہے کہ میرے اتنے چار ووٹ بعد نہ نکلے تو اس بھی میری نلائکی ثابت ہو گئی. چونکہ ایک بھروسہ یا اعتماد ایم این اے دا ایم پی اے دا اسی طرح ہے کہ جو او دا گھر ہے. اور میں سارے نال ریکویسٹ کرنا میں میرے تو چار دس ود نکلے انہوں نے تد ہے کہ علاقے اس نے میرے معافی بھی دیتی اور میرے والدین دے جڑی خدمت ہے اس نے سرایا ہے. رہی گل جڑے لوگ نال منسلک نے اچھی طرح جانتے ہیں کہ الحمدللہ بڑے ہوئے بھی ہرے ہوئے تھانہ